أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما مانتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے، شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رہنے والا ہے. یقیناً ہم نے اسے شدقدر میں شامل کیا. وما أدراك ما ليلة القدر، تو کیا سمجھا کہ شدقدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من ألف شهر، شدقدر 1000 سال مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. اس میں فرشتے اور روح جبرائیل علیہ السلام کرتے ہیں اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے سر انجام دینے کو.